أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. محترم ناظرین، آج کی اس مختصر سے ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے ننگی تصاویر اور موویز میں شرمگاہیں دیکھنا جائز. تو آپ کی اس سوال کے جواب میں گزارش کرتا چلوں کہ چاہے وہ ننگی تصاویر کی صورت میں ہو یا کسی موویز میں موجود ہو، کسی بھی صورت میں جو ہے شرمگاہ کو دیکھنا جائز نہیں ہے، ہر صورت میں جو ہے وہ حرام ہے. دعا ہے خداوند متعال ہمیں ایسے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ تمام مومنین کی خدمت میں ملتمس ہوں، دعا میں یاد رکھیں گے. اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.